أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي كفروا ربنا أرنا اللذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. وقال الذين كفروا ربنا أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. صدق الله العظيم. بخشش کا اپنے واسطے سامان بنا لو، بچوں کو اپنے حافظی قرآن بنا لو، اور ماں باپ کی ہر بات پر لبیک کہو، تم خلدے بری کا راستہ آسان بنا لو. یہ تھے حضرت علامہ مفتی مقیم الرحمن صاحب قبلہ خطیبی، بہترین انداز میں تلاوت کلام اللہ فرما رہے تھے. حضرات، شاعر اسلام کہتا ہے،
کہ ہمیں پیدا کیا جس نے اسے رحمان کہتے ہیں، ہمیں پیدا کیا جس نے اسے رحمان کہتے ہیں، کتابوں میں جو افضل ہے اسے قرآن کہتے ہیں، ہمیں پیدا کیا جس نے اسے رحمان کہتے ہیں، کتابوں میں جو افضل ہے اسے قرآن کہتے ہیں، اور بسالے اپنے سینے میں جو اس کے 30 پاروں کو زمانے بھر میں اس کو حافظ قرآن کہتے ہیں، بسالے اپنے سینے میں جو اس کے 30 پاروں کو زمانے بھر میں اس کو حافظ قرآن کہتے ہیں۔ اور شاعر کہتا ہے کہ سورہ کوثر پڑھا کر کبھی سورہ یاسین پڑھا کر، سورہ کوثر پڑھا کر کبھی سورہ یاسین پڑھا کر، دل پائے گا آرام تو قرآن پڑھا کر، سورہ کوثر پڑھا کر کبھی سورہ یاسین پڑھا کر، دل پائے گا آرام تو قرآن پڑھا کر، اور اللہ کی گر تجھ کو رضا چاہیے بندے تو وقت سحر تو سورہ رحمان پڑھا کر، اللہ کی گر تجھ کو رضا چاہیے بندے وقت سحر تو سورہ رحمان پڑھا کر۔